گورنر ہاؤس جھیل کا پل ٹوٹنے کا واقعہ، مسلم لیگ نون کی پی ٹی آئی پر کڑی تنقید۔ صدر مسلم لیگ نون لاہور ایم این اے پرویز ملک کا شدید رد عمل، بولے کہ جھیل کا پل ٹوٹنا پی ٹی آئی کی ناقص حکمت عملی ہے، گاڑیاں اور گائے بیچنے یا گورنر ہاؤس کھولنے سے تبدیلی نہیں آتی۔ ہر چیز کو چھوڑ دینا ہے اور اپنی طاقت کے ذریعے، وہ طاقت کے ذریعے انہوں نے اپنے برج کو ہلایا ہوگا، وہ ٹوٹ گیا ہوگا، آپ کو اپنی طاقت جو ہے ویسے ضائع کرتے پھرتے ہیں۔ صدر مسلم لیگ نون خواتین ونگ لاہور شائستہ پرویز ملک نے کہا کہ دنیا میں اپنے اساسوں کی حفاظت کی جاتی ہے جبکہ حکومت اپنے قدیمی اساسوں کو تباہ کر رہی ہے۔ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو قوم کے اساسہ ہوتی ہیں، اور ساری دنیا میں، ہم نہیں، ساری دنیا میں ان جو ان کے اساسے ہوتے ہیں ان کو وہ حفاظت کرتے ہیں ان کی۔ رکن پنجاب اسمبلی رمضان صدیق بھٹی نے رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ گورنر ہاؤس کو کھولنے کے بجائے عوام کے مسائل حل کیے جائیں۔ لیگی کارکن جمشید ڈار نے کہا کہ پی ٹی آئی حکومت کی ناقص حکمت عملی سے عوام کو تفریح ملنے کی بجائے مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ دانیال راٹھور، لاہور نیوز۔